ہار گئے ہیں سید اشفاق گیلانی صاحب 147 اوور اب نائب صدر 147 اوور لے کر جیت گئے ہیں ادھر آزاد خان 149 اوور لے کر دوسرے نمبر پر ثاقب بن سلیم صاحب 176 نمبر لے کے پہلے نمبر پہ ہیں جیت گئے ہیں اور عمران صدر دعایا صاحب 112 اوور لے کر دوسرے نمبر پہ عبد الشکور چوہان صاحب 176 اوور لے کر جیت گئے ہیں آپ سب دوستوں میں انتہائی مشکور ہوں خاص طور پہ میں ایک ایک نام لینا چاہوں تو زیادہ لے سکوں اگر کوئی نام مس ہو جائے تو اس کے لیے معافی میں اپنے بھائی میاں مظہر حیات کا بہت شکریہ عمر شاہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست میرے جتنے ینگ لائنز ہیں وہ اس بار کے صدر ہوں گے ہم دکھائیں گے کہ صدارت کیسے کی جاتی ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جونیئر وکلا کی عزت نفس برقرار کی جائے گی میں اپنے بڑے بھائی ملک
والدین صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں ان کی محبت میں کس کس کا نام لوں میں کس کس کا نام لوں پیر دا پیر گیاس پیر پیر دا پیر گیاس پیر اپنے باقی دوستوں کا بہت مشکور ہوں 98 کی پوری ٹیم کا میرا شکر ہے مہربانی ہے بہت شکریہ اور آپ کا شکریہ لالو